السلام عليكم. آج طبیعت بہتر ہے، اسی لیے میں نے کہا کہ میں آپ سب لوگوں سے سلام کر لوں اور آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اس وائرس کو مذاق نہ سمجھیں، یہ مذاق نہیں ہے. آج میری طبیعت 1000 درجے بہتر ہے، بہت اذیت والا وائرس ہے. کھانے پینے کے پیچھے نہ بھاگیں، نہ مذاق بنائیں، اس کو سیریس لیں. اپنے گھر والوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے، خدا کے لیے ان کا خیال رکھیں. اگر آپ میں سمٹم ہیں، اپنے آپ کو گھر تک محدود کر دیں. اگر نہیں تو پھر قریبی کوئی ڈاکٹر سے رجوع کریں، یا جیسے کوئی کرونا وائرس والے آپ کو ہدایت دیتے ہیں اس پر عمل کریں. یہ مذاق نہ سمجھیں، کیونکہ فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، ہر ایک پہ لوگوں نے مذاق بنایا ہوا ہے. لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ مذاق ہے. یہ مذاق نہیں ہے، یہ مذاق نہیں ہے. آپ سب کی دعاؤں سے میں قدرے بہتر ہوں آج، الحمدللہ. اور آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ خدا کے لیے اپنے آپ پر، اپنی فیملی پر، اپنی قوم کے بچوں کے لیے، عورتوں پہ رحم کریں. ہماری قوم جو ہے وہ اس کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں ہیں. میں خوش قسمت تھا، یہاں پر تھا، میرا علاج ہو گیا اور ہو رہا ہے، ابھی تک ہاسپٹل میں ہوں. خدا کے لیے یہ ویڈیو شیئر کریں اور لوگوں کو اویئرنیس کریں کہ مذاق نہیں ہے، یہ مذاق نہیں ہے. اللہ حافظ.